ان کے لب رنگی کی مٹھاور تھی کہ جس نے جماعت کھڑی ہو گئی تھی, تو ایسے میں جماعت میں جو ہے وہ شامل ہو گئے. تو اب اگر عشاء کی شروع کی چار سنت کسی کی رہ گئی تو اس میں کیا کرنا چاہیے؟ تو عشاء کی چار سنت بعد میں عشاء کی نماز کے دو سنت اور وتر وغیرہ ادا کرنے کے بعد میں اس کو ادا کیا جا سکتا ہے اگر ادا کرنا چاہے, لیکن یہ بعد میں وہ سنت نہیں رہیں گی جو عشاء کے فرض سے پہلے کا جو ان میں سنت ہونے کا ثواب یا جو مرتبہ تھا وہ جو ہے ویسا بعد میں نہیں رہے گا. اب بعد میں کیونکہ نماز مستحب ہے تو اس کا اختیار ہے کہ بعد میں پڑھنا چاہے, تو عشاء کے بعد وقت کراہت کا بھی نہیں ہوتا کہ جس طرح نفل نماز عصر کے بعد نہیں پڑھ سکتے تو اس طرح عشاء کے بعد نہیں پڑھ سکتے, ایسا بھی نہیں ہے. لہٰذا عشاء میں اس کے بعد میں اگر کسی کی سنتیں یہ چار چھوٹی ہوں بعد میں پڑھ سکتا ہے. اسی طرح اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے فتاوی رضوی شریف میں فرمایا کہ اگر عشاء کی چار سنتیں رہ جائیں تو اس کو بعد میں پڑھے, اس میں کوئی کراہت نہیں ہے. اور اسی کو حاشیے میں علامہ طحاوی نے بھی فرمایا کہ بعد میں اس میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے اگر عشاء کی چار سنتیں پڑھے, لیکن یہ بعد میں جو ہیں وہ مستحب ہوں گی, لہٰذا اگر کوئی پڑھنا چاہے تو اس کو نہ روکا جائے اور اگر کوئی نہ پڑھے تو اس کو کوئی زور بھی پڑھنے پہ نہ دیا جائے. پتھر میں حسن لالے پرنوار